बहर तौर वो चलते रहे। शायद ये इत्तेफाकी था कि इस दौरान कोई गाड़ी इनके नज़दीक से नहीं गुजरी। दूर दूर तक सड़क सुनसान पड़ी थी। दफतन फजा में किसी हेलीकॉप्टर की आवाज़ उभरी और शीरान की निगाहें आसमान की जानिब उठ गईं। हेलीकॉप्टर काफ़ी बुलंदी पर था। वो इन लोगों के सरों पर से गुजरकर आगे बढ़ गया। शीरान ने गहरी सांस ली। अकब से तौनी की आवाज़ सुनाई दी, चीफ इसी से लिफ्ट मांग लेते हैं, कुछ तो बात बनती। शीरान ने इस अहमकाना बात का कोई जवाब न दिया, लेकिन शायद हेलीकॉप्टर वालों ने इसकी बात सुन ली थी। काफ़ी दूर जाने के बाद हेलीकॉप्टर फिर पलटा और इसकी बुलंदी कम होने लगी। अरे अरे चीफ, वो हमें लिफ्ट देने आ रहे हैं, तौनी ने कहा, लेकिन शीरान के ज़हन में एक लम्हे में खतरे की घंटी बज गई थी। हेलीकॉप्टर की वापसी खतरे से खाली नहीं थी। इसका कोई मकसद ज़रूर था। ऐसी बात तो थी नहीं कि उन्होंने सड़क पर कुछ लोगों को पैदल चलते देखा हो। वो मुमकिन है उन्होंने तबाशुदा कार देखी हो और इस तरफ सारे हाल के लिए इस तरफ आ रहे हों, लेकिन इसके बावजूद एहतियात शर्त थी। शीरान ने इधर उधर देखा। थोड़े ही फासले पर सड़क के गहरे नशेब थे। कम अज़ कम इन तक पहुंचना ज़रूरी था ताकि अगर हेलीकॉप्टर से कोई हमला हो तो इन नशेबों में उतरकर जान बचाई जा सके। हेलीकॉप्टर एक बार फिर इनके सरों से गुजरकर पीछे चला गया। इसकी बुलंदी कम से कम होती जा रही थी, लेकिन शीरान मोहतात था। वो सड़क के इस नशेब से आगे नहीं बढ़ा और वहीं रुककर इंतजार करने लगा। तौनी एक बार फिर इसके नज़दीक पहुंच गया था, लेकिन 10 गज के फासले पर खड़ा था। हेलीकॉप्टर भी पलटा और अब शीरान को यकीन हो गया कि कोई गड़बड़ है। होशियार मरदूद, अगर तुझे मरना नहीं तो इस हेलीकॉप्टर की तरफ से होशियार रहना ज़रूरी है। शीरान घुर्राया। इसका यह अंदेशा बेबुनियाद नहीं निकला। हेलीकॉप्टर इनके सरों पर से गुजरा और इस बार इस पर से गोलियों की बारिश शुरू हो गई। गोलियां एक लकीर से बनाती हुई इनके बिल्कुल नज़दीक से गुजरी थी। तौनी का मुंह हैरत से फटा और दूसरे लम्हे वो ज़मीन पर गिर पड़ा। शीरान ने सड़क के नशेब में छलांग लगा दी। अभी वो संभला भी ना था कि तौनी उसके ऊपर आ पड़ा। वो मरदूद और लंबू, तेरे हवास खराब हो गए हैं क्या? मैं गर्दन दबाकर मार दूंगा। शीरान घुर्राया। माफ़ करना चीफ, ये तो बड़ी गड़बड़ हो गई है, अब क्या करें? खामोश बैठा रहे बस, शीरान ने जवाब दिया। हेलीकॉप्टर एक बार फिर वापस पलटा और इस बार गोलियों की बौछार सड़क के नशेब में हुई थी, लेकिन वो लोग महफूज थे। हेलीकॉप्टर बार बार इनके सरों से गुजरता और इन पर गोलियों की बारिश करता। फिर थोड़े फासले पर एक दस्ती बम फटा और ये जगह भी उनके लिए मखदूश हो गई। अगर दस्ती बम थोड़ा सा और करीब फटता तो इनका बचना मुहाल हो जाता। शीरान ने एक बार फिर छलांग लगा दी। वो एक जगह ताक चुका था, तौनी इसकी तकलीद कर रहा था। हेलीकॉप्टर इस वक्त एक लंबा चक्कर लेकर दूर निकल चुका था, इसलिए इन्हें इस जगह से दूर निकल आने का मौका मिल गया। दरख्तों की आड़ लेकर वो दौड़ते रहे और फिर दरख्तों के पास उस छोटी सी कोहान नुमा पहाड़ियों के इलाके में निकल आए जो इस समत बिखरी हुई थी। लेकिन हेलीकॉप्टर से भी इन पर भरपूर निगाह रखी जा रही थी, क्योंकि इस बार वो सड़क की समत नहीं गया बल्कि इसी समत आया। फिर एक दस्ती बम फटा और गोलियों की बौछार शुरू हो गई, लेकिन ये बौछार इनसे दूर थी। दस्ती बम का फासला भी काफी था। वो लोग शायद सही निशाना नहीं ले पा रहे थे। दस्ती बम के फटने से जो संगरेजे उड़े वो उनके बदन के खुले हुए हिस्सों से टकराए और उन्हें खासी तकलीफ का सामना करना पड़ा। एक बार फिर उन्होंने अपनी ये जगह छोड़ दी। जब तक हेलीकॉप्टर चक्कर लगाता आता वो अपनी जगह तब्दील कर चुके थे। इस बार दस्ती बम ऐन उस जगह फटा जहां वो पहले मौजूद थे। मरदूद के बच्चे छोड़ेंगे नहीं, शीरान दांत पीसकर घुराया। अब इसके सिवा और कोई चाराकार नहीं था कि वो जगह बदलते रहे। ये कोहानुमा टीले इस सिलसिले में उनके मुआवन साबित हो रहे थे। हेलीकॉप्टर वाले भी जिन ही थे शायद, जहां वो मौजूद होते उस जगह को ताक लेते और इसी को निशाना बनाते। तकरीबन 10 या 12 दस्ती बम फटे। इसके बाद बमों का जखीरा शायद खत्म हो गया था। गोलियां भी नहीं बरसाई जा रही थी, लेकिन हेलीकॉप्टर वो दस्तूर चक्कर लगा रहा था। फिर वो बुलंद होने लगा। हेलीकॉप्टर काफी दूर चला गया था। नीचे उतरने वाला आहिस्ता आहिस्ता नीचे उतर रहा था। थोड़ी देर के बाद पैराशूट खुल गया। हेलीकॉप्टर अब निगाहों से ओझल हो चुका था। वो ये क्या हुआ, बात समझ में नहीं आई थी। इस एक आदमी को यहाँ उतार कर भी क्यों चले गए, शीरान सोच रहा था। पैराशूट से नीचे उतरने वाला अपने बदन की डोरियां खोलकर एक पहाड़ी टीले की आड़ में पोशीदा हो गया। शीरान के चेहरे पर अजीब से तासुरात फैल गए थे। इससे कबल के हेलीकॉप्टर पर अपने प्रोग्राम पर अमल करके वापस आए, इस शख्स को छाप लेना चाहिए। वही जज्बा शीरान के सीने में कार फरमा था कि कम अज कम उसे अपने दुश्मनों के बारे में मालूम तो हो जाए कि वो कौन है। चुनाचे उसने तौनी के कांधे पर थपकी दी और बोला, आओ देखें। मगर चीफ, वो मुसल्ला होगा। तो फिर हम भी तो मुसल्ला हैं, शीरान ने जवाब दिया और तौनी ने गर्दन हिला दी। हाँ चीफ, हैं तो सही, वो मरे मरे से लहजे में बोला। शीरान ने इसकी परवाह नहीं की थी। वो आहिस्ता आहिस्ता टीलों की आड़ लेता हुआ आगे बढ़ रहा था। ये हकीकत थी कि अगर कोई नीचे उतरने वाले इसके पास टेनगन होती तो वो शीरान और तौनी को बआसानी भून सकता था।
वो टीलों की आड़ लेता हुआ आगे बढ़ता रहा, लेकिन अब पैराशूट से उतरने वाले का कोई पता नहीं था। हत्ता कि शीरान उस टीले के नजदीक पहुंच गया जहां इसने पैराशूट वाले को गुरूब होते देखा था। पैराशूट पड़ा हुआ था, लेकिन वो खुद वहां मौजूद नहीं था। शीरान ने इधर उधर देखा। अब वो मुतहय्यराना अंदाज में आंखें फाड़े टीलों के अतराफ देख रहा था। यकीनी तौर पर मुसल्लह दुश्मन मुनासिब मौका की ताक में था। वैसे भी सूरत हाल बेहद खराब थी। टीलों के इस इलाके में यह नहीं कहा जा सकता था कि किसी टीले के पीछे कौन होगा। खुद शीरान और तौनी हेलीकॉप्टर के खौफनाक हमलों से सिर्फ इसी टीलों की वजह से बचते रहे थे, वरना यकीनी तौर पर उनका खात्मा हो जाता। शीरान इधर उधर देखता रहा। फिर वो एक टीले की आड़ में रुक गया। चंद लम्हात खामोश खड़ा रहा। फिर मुंह आगे दरख्तों की तरफ करके चीखा, कौन हो तुम? सामने आओ। मुकाबला करना है तो मर्दों की तरह करो, औरतों की तरह छुपते छुपते क्यों फिर रहे हो? जवाब में उसे एक कहका सुनाई दिया, और ये कहका उसके सर पर से बुलंद हुआ था। शीरान की निगाहें बेइख्तियार ऊपर को उठ गईं। ऊपर उसने एक देवकामत आदमी को देखा। आदमी था या कोई फौलादी रोबोट। उसका ऊपरी बदन तांबे का बना हुआ मालूम होता था। क्या मजाल जो पूरे जिस्म पर एक शिकन भी हो। चुस्त स्याह पतलून पहने हुए था। पिशानी पर पीले रंग की पट्टी बंधी हुई थी, जिसके सामने के हिस्से पर एक सितारा जगमगा रहा था। इसके चौड़े बाजू दोनों समत फैले हुए थे और उनकी लंबाई बेपना थी। दूसरे लम्हे उसने शीरान पर छलांग लगा दी। शीरान बआसानी इसकी रेंज से निकल गया, लेकिन शायद छलांग लगाने वाले ने खुद भी शीरान के ऊपर ही आ पड़ने की कोशिश नहीं की थी। वो बड़े इत्मीनान से पैरों के ही बल खड़ा हो गया। क्या मजाल उसकी घुटनों में जरा भी लचक आई हो। अब शीरान ने उसे बगौर देखा। इंसान नुमा सुतून था। कद 7 फीट से भी जरा कुछ ज्यादा ही होगा। इसी मुनासबत से बदन की चौड़ाई थी। कमर बिल्कुल पतली और सीना शेर की तरह चौड़ा और फैला हुआ। बाजू और सीने की मसल्स बटी हुई रस्सी की मानियत उभरी हुई नजर आ रही थी। बिलाशुबा बेहतरीन सेहत का मालिक था। ये शख्स खौफनाक था। वैसे मुकामी मालूम नहीं होता था, शायद किसी और ही मुल्क का बाशिंदा था, जिसका तयन शीरान नहीं कर सका। इसकी चमकदार आंखें शीरान पर जमी हुई थी और होंठों पर एक अजीब सी मुस्कुराहट थी। तौनी की तरफ उसने रुख करके देखा भी नहीं था। फिर वो फटी फटी सी आवाज में बोला, तुमने मुझे मर्दों की तरह जंग करने की दावत दी है, क्यों? हाँ, तुम मुझसे जंग करने के लिए हेलीकॉप्टर से नीचे कूदे हो ना? बिल्कुल बिल्कुल। वो हंस पड़ा। मशीनी सा कहका था और आवाज भी खोखली सी थी। शीरान ने तौनी की तरफ देखा और तौनी ने मुस्कुराकर उसे आंख मार दी। शीरान तवीलुल कमर शख्स का जायजा ले रहा था। चुस्त पतलून पर काफी चौड़ी बेल्ट बंधी हुई थी, जिस पर अजीबोगरीब किस्म के पत्थर लगे हुए थे। दोनों साइडों पर कोई अजीब सी चीज लटकी हुई थी। चमकदार और फौलादी पट्टियां, जिनकी चौड़ाई तकरीबन 4 इंच और लंबाई 8-8 इंच के करीब थी। इससे दोनों पेटियां इस तरह निकाल कर हाथ में ले ली जैसे पिस्तौल निकाले जाते हैं। शीरान इन पट्टियों का मकसद नहीं समझ सका था। मार्शल आर्ट्स में भी उसने ऐसा कोई हथियार नहीं देखा था। वैसे इस शख्स के तेवर बता रहे थे कि ये मार्शल आर्ट्स का माहिर है। हैरत अंगेज बात यह थी कि इसके लिबास या बदन के किसी हिस्से पर आछी असले का कोई वजूद नहीं था। इन चौड़ी पट्टियों को लेकर वो खड़ा हो गया और फिर इसके कदम शीरान की जानिब बढ़ने लगे। शीरान किसी साफ सुथरी जगह में आना चाहता था। दफतन तवीलुल कमर शख्स किसी सांप की तरह पलटा और इसने एक पट्टी सामने कर ली। इसके साथ ही पिस्तौल के फायर की आवाज सुनाई दी थी। तौनी तीर मार रहा था, लेकिन शीरान ने एक हैरत अंगेज मंजर देखा। तौनी की चलाई हुई गोली चौड़ी पट्टी से टकराकर उचट गई। तवीलुल कामत ने एकदम दूसरा हाथ सामने कर दिया। तौनी ने दूसरा फायर भी कर डाला था और ये भी गोली चौड़ी पट्टी से टकरा गई। शीरान ने एकदम एक समझ छलांग लगा दी। वो इस हैरत अंगेज मंजर को दिलचस्पी से देख रहा था। तौनी ने लगातार पिस्तौल के फायर किए और इसका पिस्तौल खाली हो गया, लेकिन तवीलुल कामत का ये अजीबोगरीब अंदाज इंतहाई हैरत अंगेज था। शीरान दिल दिल में इसको दाद दिए बगैर न रह सका। एक नाकाबिले यकीन सी बात थी, पिस्तौल से गोली चलती और तवीलुल कामत पैंतरा बदल कर उस समत को, जो गोली की समत होती, चौड़ी पट्टी पर गोली बढ़ती और उचट जाती। इस तरह वो अपने बदन के मुख्तलिफ हिस्सों की भी हिफाजत कर रहा था। तौनी का पिस्तौल खाली हो गया था। वो वहां रुकने की हिम्मत न कर सका और दहशत ज़दा अंदाज में भाग खड़ा हुआ। तवीलुल कामत मुस्कुराकर शीरान की जानिब देखने लगा, फिर बोला, ये तो कोई बात ना हुई। तुमने मुझे मर्दों की तरह लड़ने के लिए आवाज दी थी, लेकिन तुम्हारा साथी मुझ पर गोलियां बरसा रहा है। तौनी, इसके बाद कोई फायर मत करना। मैं तुम्हें हुक्म देता हूँ, जहां हो वहीं ठहरो। अगर तुमने फायर किया तो मैं तुम्हें हलाक कर दूंगा। तवीलुल कामत ने पलट कर देखा, लेकिन तौनी अब यहाँ मौजूद ही नहीं था। बुज़दिल आदमी अपनी गोलियों का यह असर देखकर अपने आप पर काबू न पा सका और हस्बे मामूल भाग खड़ा हुआ था। लेकिन तवीलुल कामत ने वो चौड़ी पट्टियां हाथों से न फेंकी। पिस्तौल शीरान के पास भी मौजूद था और वो इससे मुहतात रहना चाहता था। इसके कदम एक बार भी शीरान की जानिब बढ़ने लगे। तो जवान, जो अल्फाज तुमने कहे उन पर कारबंद रहना, और अगर फायरिंग ही करनी है तो तुम भी अपना पिस्तौल अपने साथी की तरह खाली कर लो। तुम्हारी चलाई हुई एक गोली भी मेरे बदन पर नहीं पड़ेगी।
یہ فیصلہ تو بہت مشکل ہوگا دوست کہ میں تمہیں نشانہ لینے میں کامیاب ہوتا ہوں یا نہیں، یہ بات کی بات ہے۔ میں نے تمہیں مردوں کے ساتھ لڑنے کا چیلنج کیا ہے تو پھر پستول استعمال نہیں کروں گا، یہ میرا وعدہ ہے، شیران نے کہا اور اپنا پستول نکال کر اس کے چیمبر بھرے ہوئے تھے۔ یہ وہ پستول تھا جو اس نے گھڑ سوار سے حاصل کیا تھا۔ اپنا پستول خالی ہو جانے کے بعد اس نے پھینک دیا تھا، لیکن اس نے پستول یوں ہی نہ پھینکا بلکہ اسے کھول کر اس کے چیمبر خالی کر دیے۔ چیمبر خالی کر کے اس نے کارتوس ایک سمت اچھال دیے اور دوسری سمت پستول پھینک دیا۔ اب اس پستول کو بآسانی استعمال نہیں کیا جا سکتا تھا۔ طویل القامت نے بڑے ادب کے انداز میں رکوع کے انداز میں گردن جھکائی اور وہ دونوں پٹیاں جو اسے اپنے ہاتھ میں پکڑی ہوئی تھی دوبارہ اسی بیلٹ میں لگا لی جس سے وہ پہلے لٹکی ہوئی تھی۔ شیران اس کی تمام حرکتوں پر نگاہ رکھے ہوئے تھا۔ اتنا شاندار آدمی اس نے اس سے قبل نہیں دیکھا تھا۔ وہ ایک بار پھر ہاتھ پھیلا کر شیران کی جانب بڑھنے لگا۔ شیران خود بھی طویل القامت و تندرست و توانا انسان تھا، لیکن اس دیو کے مقابلے میں ایک معمولی سا انسان نظر آ رہا تھا۔ تعاونی ذلیل تو پہلے ہی اپنا پستول خالی کر کے بھاگ چکا تھا۔ اسے کسی قسم کی توقع رکھنا بیکار تھا۔ یوں بھی شیران کو ہمیشہ اپنے آپ پر بھروسہ ہوتا تھا۔ وہ کسی اور سے مدد کا کبھی خواہاں نہیں رہا تھا۔ دیو قامت شخص اس سے تقریباً 5 گز کے فاصلے پر آ کر رک گیا اور ایک بار پھر اس کی آواز ابھری، مجھے حکم ملا ہے کہ تمہیں قتل کر دوں۔ کیا تم مارشل آرٹ سے واقف ہو؟ اگر ہو تو مجھ سے مقابلہ کرو اور مجھے شکست دے دو۔ اگر میں تم سے شکست کھا گیا تو میں واپس چلا جاؤں گا۔ تمہیں یہ بھی حق ہے کہ یہ زندہ چھوڑو یا ہلاک کر دو، ورنہ دوسری صورت میں میں تمہیں مار ڈالوں گا۔ اب سمجھ جاؤ، کہیں یوں نہ ہو کہ میرے پہلے حملے کو تم دھوکہ سمجھو، اس نے کہا اور پھر گھٹنوں کے بل جھک گیا۔ عجیب سے انداز میں وہ زمین پر بیٹھ گیا تھا۔ اس کے دونوں ہاتھ سامنے آ گئے تھے۔ شیران مارشل آرٹس کے اس گر کو اجنبی نگاہوں سے دیکھ رہا تھا۔ یہ داؤ اس کی سمجھ میں نہیں آیا تھا۔ اور پھر اس شخص نے ہاتھ زمین پر ٹکائے اور اس کے دونوں پاؤں فضا میں بلند ہوئے۔ وہ ہاتھوں کے بل اچھلا اور پھر الٹی کلا بازی کھا کر شیران پر آیا۔ داؤ بالکل اجنبی اور نیا تھا، لیکن شیران اس کے بدن کی جنبشوں کو دیکھ چکا تھا۔ یہ اتنا آسان کام نہیں تھا کہ وہ سیدھا شیران پر آ جاتا۔ شیران اس کی زد سے ہٹ گیا، لیکن اس نے حیرت انگیز طور پر اس شخص کو ہی فضا میں دوبارہ اچھلتے دیکھا اور اس بار وہ اس جگہ آیا جہاں شیران کھڑا ہوا تھا۔ ایک بار پھر شیران نے جھکائی دے کر اس کے اس بار کو خالی کر دیا، لیکن کم وقت دیو قامت انسان تو تھا ہی نہیں۔ فضا میں ہی کلابازی کھا کر رخ بدل لینا ایک ناممکن عمل تھا، لیکن وہ عمل بآسانی دہرا رہا تھا۔ اس نے تیسری بار پینترا بدلا اور ایک بار پھر وہ شیران کے سر پر تھا۔ اس تیسری جھکائی کو خالی دے کر شیران نے خود بھی عمل کر ڈالا اور اس کا ایک پاؤں گھوما اور دیو قامت کے سر پر پڑا۔ اس بار دیو قامت کو زمین چھونی پڑی تھی۔ اسے شاید اس بات پر شدید تعجب تھا کہ اس کے مد مقابل اس کے وار کو کیوں کر بچایا، بلکہ خود بھی ایک کامیاب وار کر دیا۔ لیکن شیران کو یہ محسوس ہوا جیسے اس نے کسی فولادی چٹان پر لات ماری ہو۔ حالانکہ یہ لات اگر کسی عام آدمی کے پڑ جاتی تو وہ یقیناً دوبارہ اٹھنے کے قابل نہ رہتا، لیکن دیو قامت نے اپنے پیروں پر ہی زمین کو چھوا تھا۔ پھر وہ زمین پر گرتے ہی ایک پاؤں پر گھوما اور ایک بار پھر اس کا بدن ایک زناٹے کی آواز کے ساتھ شیران کی جانب آیا۔ اس بار شیران نے بھی اپنی جگہ نہ بدلی اور اپنے داہنے شانے سے دیو قامت کے سینے پر ٹکر لگائی، لیکن وہ خود کئی قدم اچھل کر زمین پر جا گرا تھا۔ یہ ٹکر دیو قامت کے لیے بے تاثر ثابت ہوئی تھی۔ اب شیران کے ایک لمحہ فکر پیدا ہو گیا تھا، اگر اس کی ضربیں دیو قامت کو نقصان پہنچاتی تو شاید وہ دل جمی سے جنگ کرتا، لیکن دیو قامت اتنا طاقتور اور خوفناک تھا کہ اس پر اثر ہی نہ ہو رہا تھا۔ اس کا بدن سٹیل کا بنا ہوا معلوم ہوتا تھا اور یہ انسانی ہڈیاں سٹیل کو نہیں توڑ سکتی تھی۔ دیو قامت اب بھی مسکراتا وہ اس کی جانب بڑھ رہا تھا۔ اٹھو اٹھو، تم اچھے لڑاکے معلوم ہوتے ہو، میں تمہاری قدر کرتا ہوں، دیو قامت نے کہا اور ایک بار پھر وہ زمین پر بیٹھ گیا اور وہ دونوں پیر زمین پر کود رہا تھا۔ اس کا بدن ادھر ادھر گردش کر رہا تھا۔ پھر وہ ایک دم زمین پر لیٹا اور اپنے پاؤں اوپر اٹھا دیے، پھر اس کے پاؤں زمین پر آئے اور اس کا بدن ہوا میں کئی فٹ اونچا بلند ہو گیا۔ فضا میں بلند ہونے کے بعد وہ شیران پر آیا۔ شیران کو اس بار شدید محنت کرنا پڑی تھی۔ وہ اپنی جگہ سے گھوما اور اس نے زمین پر دونوں ہاتھ ٹکا کر دونوں لاتیں دیو قامت کی تھوڑی کے نیچے ماری۔ بلا شبہ یہ ایک مؤثر داؤ تھا۔ پہلی بار دیو قامت کو اس داؤ سے نقصان اٹھانا پڑا۔ وہ الٹ گیا، لیکن کم وقت کے بدن میں شاید سپرنگ لگے ہوئے تھے۔ وہ اٹھا اور پھر بدن کے نچلے زور سے سیدھا ہو گیا۔ اب وہ دوبارہ اپنے پیروں پر کھڑا ہو گیا تھا۔ پھر اس کا بھیانک کہکا گونجا، لطف آ رہا ہے دوست، تمہیں قتل کر کے بھی افسوس ہوگا، اس نے کہا اور پھر کلابازی کھائی۔ کلابازی کھا کر اس نے شیران پر حملہ کر دیا۔ اس بار شیران اس کی زد میں آ گیا۔ شیران کے شانوں پر اس کے دونوں پاؤں پڑے اور شیران نے 3-4 کلابازیاں کھائیں اور زمین پر جا گرا۔ اس کی پیشانی چھل گئی، لیکن پھر وہ سیدھا ہو گیا۔ اب اس کی آنکھوں میں جنون کے آثار نظر آ رہے تھے۔
اور اس بار جب دیو قامت اس کے قریب پہنچا تو شیران نے گھوم کر اس کی ناک پر لات رسید کر دی۔ دیو قامت کو ایک آسانی حاصل تھی، وہ یہ کہ شیران اگر اس کے کسی بدن کے کسی حصے پر وار کرنے میں کامیاب ہو بھی جاتا تو اس پر زیادہ ہی اثر نہیں ہوتا تھا، جبکہ اس کا وار شیران کے لیے تکلیف دہ ثابت ہوتا تھا۔ لیکن اس بار اس کی ناک کی ہڈی پر لات پڑی تھی، چنانچہ وہ لڑکھڑاتا ہوا 2 قدم بلکہ کئی قدم پیچھے ہٹ گیا تھا۔ اس کی ناک کی نکسیر پھوٹ گئی تھی اور نتنوں سے خون بہنے لگا تھا، لیکن خون اب شیران کی آنکھوں میں بھی اتر آیا تھا۔ وہ دیو قامت کی بیلٹ کو دونوں سمت لٹکی ہوئی پٹیوں کو دیکھ رہا تھا جو فولادی تھی۔ ان پٹیوں کا حصول شیران کے لیے بہت ضروری ہو گیا تھا، کیونکہ ہاتھوں کی ضربوں سے وہ دیو قامت کو نقصان نہیں پہنچا سکتا تھا۔ دیو قامت اب مسلسل حملے کر رہا تھا اور شیران ان حملوں کو انتہائی پھرتی سے خالی دے رہا تھا۔ ایک بار اس کو موقع مل گیا، اچھلا اور دیو قامت کے شانوں پر چڑھ گیا، پھر وہ الٹا ہو گیا، لیکن دیو قامت نے پیچھے سے اس کے دونوں پاؤں پکڑ لیے۔ صورتحال یہ تھی کہ دیو قامت اب کھڑا ہوا تھا، شیران کے دونوں ٹخنے اس کی گرفت میں تھے اور شیران اس کی پشت پر الٹا ہو گیا تھا، لیکن اس طرح وہ اپنی کوشش میں کامیاب ہو گیا۔ اس نے اسٹیل کی دونوں پٹیاں نکال لی۔ دیو قامت کو اس کا احساس بھی نہ ہو سکا۔ وہ تو اس وقت چونکا جب شیران کا بدن کسی سانپ کی طرح الٹا ہوا اور دونوں پٹیاں پوری قوت سے دیو قامت کے سر پر پڑی۔ دیو قامت کے ہاتھوں سے شیران کے ٹخنے چھوٹ گئے، لیکن شیران سر کے بل زمین پر نہیں گرا۔ اس نے بڑی چالاکی سے دونوں پٹیوں کو زمین پر ٹکایا اور اچھل کر کھڑا ہو گیا۔ دیو قامت لڑکھڑا رہا تھا، اس کے دونوں بازو پھیلے ہوئے تھے۔ دوسرے لمحے شیران نے اس پر پھر حملہ کر دیا۔ اس بار دونوں پٹیاں پوری طاقت سے اس کے سر پر پڑیں اور شیران اچھل کر اس کے سامنے آ گیا۔ اس سے پہلے کہ دیو قامت سنبھلے، شیران نے زمین پر لوٹ لگائی اور یہ پٹیاں اس کی پنڈلی پر دے ماری۔ دیو قامت کے منہ سے چیخ نکل گئی اور وہ لڑکھڑا کر گھٹنوں کے بل بیٹھا تو شیران پھرتی سے دوبارہ اس کے شانوں پر چڑھ گیا اور پوری قوت سے دونوں پٹیاں اس کے سر پر دے ماری۔ دیو قامت کا سر پھٹ گیا اور خون نکلنے لگا۔ اس کی نکسیر پہلے ہی پھوٹ چکی تھی۔ یہی تدبیر کامیاب رہی، ورنہ شیران شاید زندگی بھر اس پر قابو نہیں پا سکتا تھا، اور اس کے بعد تو حالات بالکل ہی تبدیل ہو گئے۔ شیران پھرتی سے اس پر حملہ کرتا اور فولادی پٹیاں پوری قوت سے اس کے بدن کے کسی حصے پر دے مارتا۔ دیو قامت سے حلق سے کراہیں نکل رہی تھی، اب وہ بدحواس ہو چکا تھا۔ وہ بار بار اٹھنے کی کوشش کرتا اور شیران کسی نہ کسی سمجھ سے اس پر حملہ کر دیتا۔ دیو قامت فضا میں ہاتھ پاؤں مار رہا تھا۔ دفتن شیران نے اس کی پیشانی کے اگلے حصے پر اس قوت سے پٹیاں ماری کہ اس کی پیشانی کی کھال تڑک گئی اور خون بہہ کر آنکھوں میں آنے لگا۔ دیو قامت نے ہاتھوں سے آنکھوں میں آئے ہوئے خون کو صاف کر کے اٹھنے کی کوشش کی۔ اس بار اپنی اس کوشش میں وہ کامیاب ہو گیا۔ دوسرے لمحے اس نے قریب پڑا ایک پتھر اٹھا لیا۔ اب اصولی جنگ ختم ہو چکی تھی اور بے اصولی سامنے آ چکی تھی، ہر چند کہ اس کی ابتدا شیران نے کی تھی، لیکن اب دیو قامت بھی اس جنگ پر راضی ہو گیا تھا۔ اس نے پوری قوت سے وہ پتھر شیران کی جانب اچھالا، اور در حقیقت شیران کے لیے یہ وقت بڑا ہی نازک تھا۔ پتھر اس کے سر سے صرف آدھے انچ کے فاصلے سے گزر گیا تھا۔ اس کی رگڑ شیران کو بالوں میں گزرتی محسوس ہوئی۔ اگر پتھر آدھ انچ نیچے ہوتا تو کم از کم شیران کا سر تو اپنے ساتھ لے جاتا۔ شیران نے اس بار سے بچ کر ادھر ادھر دیکھا، قریب ہی ایک اور پتھر پڑا تھا، اور شیران کو یہ خطرہ تھا کہ دیو قامت نے وہ پتھر بھی اٹھا لیا، اور اس بار وہ بڑی احتیاط سے پتھر توڑنے لگا۔ ایک بار پھر اس نے شیران پر حملہ کیا، لیکن یہ اس کی بدقسمتی تھی کہ اس وقت اس کی آنکھوں میں پھر سے خون رنگ آیا، ورنہ اس بار شاید نشانہ نہ چوکتا۔ شیران کی قسمت اچھی تھی کہ وہ اس کے تمام واروں سے بچ رہا تھا، اور اس بار بھی وہ بچ گیا۔ اس نے دیو قامت کو بیکار کرنے کے لیے ایک بار پھر کوشش شروع کر دی، جدھر سے بھی ممکن ہو رہا تھا۔ وہ لوہے کی پٹیاں دیو قامت کے بدن کے مختلف حصوں پر پوری قوت سے مار رہا تھا، اور دیو قامت اب اچھا خاصا زخمی ہو گیا تھا۔ دفتن اس نے ایک جھجری لی اور پھر تن کر کھڑا ہو گیا۔ بس اگر تم جنگ میں فتح و شکست کا اندازہ کرنا چاہتے ہو تو میں نے تم سے ہار مان لی ہے۔ میرے بدن میں اب لڑنے کی سکت نہیں رہی۔ ہاں، اگر تم مجھے قتل کرنے کے خواہاں ہو تو پھر تمہاری مرضی ہوگی۔ شیران کچھ دیر سوچتا رہا، پھر مسکرا کر بولا، نہیں دوست، میں تمہیں قتل کرنے کا حق نہیں رکھتا، اور اس کی بنیادی وجہ یہ ہے کہ اصولی جنگ میں نے ہی خلاف ورزی کی ہے۔ کیا مطلب؟ دیو قامت بولا، مطلب یہ کہ میں نے پستول تو استعمال نہیں کیا، مگر تمہیں زیر کرنے کے لیے تمہارے ہی ایک ہتھیار سے کام لیا ہے۔ اوہو، اس کا مطلب ہے کہ تم مجھے قتل نہیں کرنا چاہتے۔ نہیں، تم جہاں چاہو جا سکتے ہو۔ شکریہ۔ دیو قامت نے گردن جھکائی اور کلائی سے آنکھوں پر آنے والا خون صاف کرنے لگا، پھر وہ مڑ کر ایک سمت چل پڑا۔ شیران تذبذب کے عالم میں تھا۔ پہلی بار اس نے شرافت اور انسانیت کا کوئی کام کیا تھا، لیکن یہ سب کچھ اسے کچھ غیر مناسب سا معلوم ہو رہا تھا۔ دشمن کو ختم کر دینے میں ہی فائدہ ہے، کہیں اس دیو قامت سے دوبارہ سامنا نہ ہو جائے، وہ سوچتا رہا۔ پھر اس کی نگاہیں اپنے پستولوں کی جانب اٹھی۔ کارتوس بھی کربو جوار میں پڑے ہوئے تھے، اور دوسرے لمحے وہ آہستہ آہستہ پستول کی جانب بڑھنے لگا۔ یہ دلیری کر کے اس سے حماقت ہوئی تھی۔ دیو قامت کو زیر کرنا اتنا آسان نہیں تھا جتنا وہ سمجھ رہا تھا۔ یہ تو اس کی قسمت تھی کہ وہ دیو قامت کے ہر وار سے بچ گیا اور اسے زیر کرنے میں کامیاب ہو گیا تھا۔
اگر لوہے کی پٹیاں اس کے ہاتھ نہ آتی تو پھر دو ہی کام ہوتے، یا تو اسے فرار ہونا پڑتا یا پھر دیو کامت مار مار کر اس کی چٹنی بنا دیتا۔ اس نے پہلے کارتوس اٹھائے اور پھر پستول کو اس کے چیمبر بھرنے لگا۔ اس کے بعد وہ دوڑتا ایک ٹیلے پر چڑھ گیا۔ اس نے اطراف میں نگاہیں دوڑائی اور پھر ٹیلے سے اتر کر دوسرے اس ٹیلے پر پہنچا، لیکن دیو کامت اسے نظر نہ آیا۔ وہ تو ایسے غائب ہو گیا تھا جیسے گدھے کے سر سے سینگ۔ بدنصیب تونی البتہ اسے ایک سمجھ سے ایک ٹیلے سے چپکا ہوا نظر آ گیا۔ شیرا نے نفرت سے زمین پر تھوک دیا اور پھر پستول کو ہاتھ میں سنبھالے ادھر ادھر چکرانے لگا، لیکن دیو کامت تھا کہ نہ ملا۔ وہ نہ جانے کہاں روپوش ہو گیا تھا۔ شیرا نے ایک گہری سانس لی اور پھر تونی کے بارے میں سوچنے لگا۔ اس ذلیل نے ہمیشہ ہر لمحے کا دھوکہ دیا تھا۔ اسے آواز دے یا نہ دے، اس نے تونی کو وہاں چھوڑ دینا مناسب سمجھا اور تیز رفتاری سے ایک سمجھ چل پڑا۔ اب وہ اس خوفناک جال سے نکلنے کا قطعی فیصلہ کر چکا تھا۔ کچھ بھی ہو، اسے بینکاک پہنچ جانا چاہیے۔ وہ دوڑتا رہا، اس کی رفتار کافی تیز تھی۔